بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عائشہ اسلامی کورس. چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چھوٹی سی ویڈیو ہوتی ہے پلیز کمپلیٹ واچ کیا کریں. توبہ کرنے والوں کی صحبت میں بیٹھا کرو کیونکہ وہ سب سے زیادہ نرم دل ہوتے ہیں. صبح بخیر. ہنستے رہا کریں, ہم نے کون سا یہاں صدیاں گزاری ہیں. ہنستے رہا کریں. تیرے نہ چاہنے کے بعد بھی تجھ کو چاہا, یہ گناہ بھی شامل ہے میرے اعمال میں. حقیقی پاک دامن وہی ہے جس کے پاس گناہ کے لیے وسائل اور مواقع بھی ہوں اور وہ پھر بھی گناہ نہ کرے. تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ ہماری روح کا ہے, نہ جانے کب چھوٹ جائے. توبہ کرنے میں دیر مت کیجیے. سجدوں میں گرنے سے پہلے ان لوگوں کو گلے لگائیں جو آپ کی وجہ سے اذیت میں مبتلا ہیں. دل آزاریاں معاف نہیں ہوتی. تقدیر سے لڑنے کی بجائے تقدیر بنانے والے سے دوستی کر لیں. یقین جانے بن مانگے عطا ہوگا انشاء. اللہ سے امید اور اچھا گمان ایسی کشتی ہے جو انسان کو مایوسیوں کے سمندر میں ڈوبنے سے بچا لیتی ہے. صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کا پرچار نہ کرو, ان کی سنتوں پر عمل کرنے والے بھی بنو. کبھی سیکھنے کے عمل سے دور مت ہو کیونکہ زندگی ہر وقت سبق دیتی رہتی ہے. نامحرم جتنا بھی اعلیٰ اخلاق ہو مگر ہوتا نامحرم ہی ہے, اس لیے کسی نامحرم کے لیے بلا جھجک دل کے اور گھر کے دروازے کھول دینا تباہیوں کا سبب بنتا ہے. لوگوں کو ایسے معاف کرو جیسے تم اللہ سے امید رکھتے ہو کہ وہ تم کو معاف کر دے. صبر کرنے والوں کا انجام خوبصورت ہوتا ہے. نایاب موتی ملے گا کیا دلوں میں نفرتیں رکھ کر. بڑی مختصر سی ہے زندگی, مسکرا کے ملا کرو. جس طرح سمندر اپنی لہروں کو اپنی حدود میں رکھتا ہے, اسی طرح ماں اپنی اولاد کا ہر دکھ اپنے دل تک محدود رکھتی ہے. ماں تو ماں ہوتی ہے. دنیا میں سب سے خوش نصیب وہ شخص ہے جس کے پاس سکون ہے. اللہ کی مصلحتیں سمجھنے والوں کے دل کبھی ضدی نہیں ہوا کرتے. جتنی جلدی کرو گے اتنی ہی دیر لگے گی, یعنی صبر سے کام لیا کرو. اوروں کی خوشیوں میں خالی ہونے والے دامن دولت سے نہیں رب کریم کی رحمت سے بھرا کرتے ہیں. ماں باپ کا دل جیت لو, کامیاب ہو جاؤ گے, ورنہ ساری دنیا جیت کر بھی ہار جاؤ گے. خدا ہر ماں باپ کو اتنی عمر دے کہ وہ ساری خوشیوں کو دیکھ سکیں جو انہوں نے اپنی اولاد کے لیے مانگی ہوئی ہیں. اگر آپ خوشگوار اور مطمئن زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو لوگوں سے نہ جیتیں, لوگوں کو جیتیں. لوگوں پر نہ لوگوں کے ساتھ ہنسیں.
خوشیاں بانٹنے ہی سے سچی خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اے اللہ، میں تجھ سے تیرے دیدار کی لذت اور تیری ملاقات کے شوق کا طالب ہوں۔ یا اللہ، یہ ہاتھ ہمیشہ تجھ سے مانگنے والا اور دوسروں کو دینے والا رہے۔ آمین ثم آمین۔ اپنی ساری باتیں اپنے رب کے ساتھ کرو، اور اپنے رب کی باتیں رب کی مخلوق کے ساتھ کرو۔ کامیابی چاہتے ہو تو موقع دینے والے کو کبھی دھوکا، اور دھوکا دینے والے کو کبھی موقع نہ دینا۔ اے میرے رب، مجھے تنہا نہ چھوڑ، تیرے سوا میرا اور کوئی سہارا نہیں۔ مجھے دکھوں اور پریشانیوں سے نجات دے، اور میرے معاملات آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔